حاضر ہوا ہوں آج کے اس خوبصورت پروگرام کا حصہ بنایا ہے بڑے بھائی عالی جناب مولانا قاسم عثمانی دامت برکاتہم العالیہ نے میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں ان کا شکر گزار ہوں بھارت 15-17 کلومیٹر دوری پہ جکسنڈا میں بھی ایک پروگرام تھا وہاں اتنا جم کے پڑھوا دیا کہ میں احمد آباد میں کہاں سے شروع کروں آواز ساتھ دے نہ دے لیکن آپ سب تھوڑا سا ساتھ دے دیں گے تو اچھا لگے گا انشاءاللہ بڑھیا ایک مطلب سے آپ تک پہنچنا چاہ رہا ہوں مول بنا دیں گے انشاءاللہ تو کچھ سننے سنانے کا ماحول بن جائے گا مطلب حاضر کرتا ہوں قاسم صاحب بطور خاص آپ کے حوالے سے حاضر کر دیتا ہوں ویسے بھی مدح صحابہ کا جو پروگرام ہوتا ہے تو شیطان دور ہی رہتا ہے مطلب پیش کرتا ہوں سنیں پیارے صحابہ زندہ باد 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 ہم لوگ صحابہ والے ہیں اظہار اسی کا کرتے ہیں ہندوستان کے بازار مسلمانوں کا ایمان ہے اگر اس کو شیئر کرنے کی کوشش کی ہو بطور خاص میں شیئر کرتا ہوں سماعت فرمائے پیارے صحابہ زندہ باد پیارے صحابہ زندہ باد بولو صحابہ زندہ باد بولو صحابہ زندہ باد پیارے صحابہ زندہ باد پیارے صحابہ کہ ہم جان کریں ان پر قربان ہم جان کریں ان پر قربان بڑھتا ہے ہمارا یوں ایمان آپ کے مطلب کی بات ہو رہی ہے بیٹھ کر میں نے ابھی لکھا ہے اگر کچھ گستاخی ہو تو معذرت پیش کرتا ہوں اور شعر اگر اچھا لگے اور سچا لگے تو کیا شخص شریف ہو جائے پیش کرتا ہوں سنیں پیارے صحابہ زندہ باد پیارے صحابہ زندہ باد لوٹا دیں گے سب کچھ پر چار اسی کا کرتے
अरे सिराज भाई खाते क्या हो यार دوست کے بعد دو تھے ان کے اصل میں بریانی والے بیٹھے ہیں ان کا دوست کے بعد مضبوط ہے ارادے کی مضبوطی سے بریانی چلا گیا مسالہ بالکل نہیں ہوتا آواز اللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے بہت بڑی بات ہے کہ ان علاقوں میں ہم آتے ہیں بہت بعض علاقوں میں چلے جائیے اشرف مبشرہ نوجوانوں کو پتہ نہیں ہے اشرف مبشرہ کہتے کس کو کیا بات ہے کیا بات ہے جسم خدا کے اشرف مبشرہ تو جاننے کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ نام بھی گنا کر صحابہ اکرام کے نام کا نعرہ لگانا بہت بڑی بات ہے اللہ سلامت رکھے اللہ آپ کی محبتوں میں چار چاند آمین آمین ایک شعر بولتا ہوں جاہلوں کو بھی ایک شعر پہنچنا چاہیے ہم قرآن کو تو مانتے ہیں لیکن قرآن کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں ایک شعر بولتا ہوں بطور خاص ان تک پہنچے تو آپ سب شریف ہوئیے گا اس بچے کی حوصلہ بڑھائیے گا سات آٹھ سال کے بعد آیا ہوں میلاد کمیٹی کی محبتیں بہت ملی لیکن کچھ وجوہات ہوتی ہیں کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی یوں کوئی بے وفا نہیں ہوتا پیش کرتا ہوں شعر سنیں مدعو خاص آپ تک پہنچا رہا ہوں سنیں پیارے صحابہ زندہ باد پیارے صحابہ زندہ باد تیرے ابھی اسی کا شاہد ہے تیرے ابھی اسی کا شاہد ہے آقا کا بھی فرمان تم پڑھ لو اور پڑھتا ہوں رفتہ رفتہ پہنچوں گا جب موڈ بنے گا تو وہاں تک پہنچائیے گا میں حیدر آباد والوں پیش کرتا ہوں چار مصرے حاضر کرتا ہوں سنیں سکون و چین راحت اور عزت پا نہیں سکتے دیکھیے گا بطور خاص تھوڑا سا اسٹیج بھی شریف ہو جائے بھائی چاہے ہوئے کی ضرورت ہو تو پی لو میرے بھائی لیکن آپ تھوڑا سا داد دو اسٹیج کمزور پڑے گا تو یہ بےچارے سامعین جب رہنما کا یہ حال ہوگا تو سامعین کا کیا حال ہوگا پیش کرتا ہوں سماعت فرمانے سکون چین راحت اور عزت پا نہیں سکتے صحابہ کے بنا آقا کی عزت پا نہیں سکتے صحابہ کے بنا آقا کی عزت پا نہیں سکتے سکون چین راحت اور عزت پا نہیں سکتے صحابہ کے بنا آقا کی عزت پا نہیں سکتے Bye.
آئیے چار مصرے اور آپ تک پہنچا رہا ہوں بطور خاص پیش کرتا ہوں نبو سلمانی چارے کے آ چکے ہیں دلوں میں پھر وہ اپنے جذبہ ایمان پیدا کرے شکریہ یہ چار مصرے اور پڑھتا ہوں اس کے بعد ایک ناطے پاک تک پہنچ رہا ہوں سیدھے سیدھے پیش کر دیتا ہوں چار مصرے بطور خاص آپ تک پہنچا رہا ہوں فرما لے کہا کہہ رہا سراج بھائی کھاتا تو کھلا اچھا آپ نے نہیں دیا پیچھے سے تو دیا ماشاء اللہ اللہ سلامت رکھے بہرحال پیش کرتا ہوں چار مصرے آپ تک پہنچا رہا ہوں سماج فرمانے رسالت کا کبھی بھی رنگ پھیکا ہو نہیں سکتا رسالت کا کبھی بھی رنگ پھیکا ہو نہیں سکتا کبھی بھی تاریخ سنت نبی کا ہو نہیں سکتا کبھی بھی تاریخ سنت نبی کا ہو نہیں سکتا جو بو بکر میرے لیے باعث سلف باعث صحابہ اور میں گرام کی دعائیں مجھے ملی چار مصرے پھر پڑھتا ہوں اس میں کہ رسالت کا کبھی بھی رنگ پھیکا ہو نہیں سکتا یہ جو چیئرمین حضرات بیٹھے ہیں بارڈر پر آپ لوگوں کی کوئی ذمہ داریاں نہیں ہیں کیا لکھنؤ میں ہیں یہ آپ لوگ بھی شریک ہو جائیے اس پروگرام سے تو اچھا لگے گا بھائی سارے لوگ اگر مل کر ہاتھ اڑا کر صحابہ کرام کے نام پر سبحان اللہ بولیں گے تو آپ کے نام اعمال میں اضافہ ہوگا جو قیامت کے دن کام دے گا